वीडियो मुलाहिजा फरमाइए एहसन शाह की, दोनों नंग धड़ंग लेटे हुए हैं, एक दूसरे के साथ बोसा कना कर रहे हैं। इसका असल धंधा ही लड़कियां सप्लाई करना था। जो शख्स लड़कियों के सौदे कर सकता है वो अपने यार की दोस्ती भी बेच सकता है। और एहसन शाह के साथ तुम्हारी दोस्ती की वजह भी तो यही थी कि उसके पास बेपनाह लड़कियां थी और उसका कारोबार ही ये था। जब इसकी तफ्तीश अभी शुरू भी नहीं थी हुई, इसने यूरिन पास कर दिया था और स्टूल भी रिलीज कर दिया था। वो चर्च का हमें पता था और आज तक अड्डे के ऊपर टीपू वगैरह के या बलाज के अड्डे के ऊपर चर्च आती है। पूरा खानदान खत्म हो गया तो आपको उनका चर्च बेचना भी याद आ गया। मेरा नाम यासर शमून खान है, आप देख रहे हैं नई बात डिजिटल। नाज़रीन, आज फिर मैं एक बहुत ज़्यादा ज़ख्मी दिल के साथ, बड़े चकनाचूर दिल के साथ ये व्लॉग करने के लिए जा रहा हूँ कि तारीख़ इस तरह वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में दोहराई जाती है कि दिल ही घबरा जाता है। बलाज टीपू कत्ल केस का अहवाल और उसकी कुछ ख़बरें हैं जो आपके सामने पेश करनी है। डेवलपमेंट्स भी हैं। सबसे पहली डेवलपमेंट तो ये है कि एहसन शाह की रात गिरफ्तारी पड़ गई और आज उसका 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड ले लिया गया। और एक आईओ हैं फ़ारूक असगर नामी, उनके पास ये मुकदमा है। अब देखें क्या होता है, ये क्या होना है क्या नहीं होना, ये तो मैं आपको व्लॉग के दरमियान में बता ही दूंगा। उससे पहले एक वीडियो मुलाहिजा फरमाइए एहसन शाह की, वो किस तरह एक लड़की के साथ रंगरलियाँ मना रहा है। कंबल के अंदर दोनों नंग धड़ंग लेटे हुए हैं और एक दूसरे के साथ बोसा कना कर रहे हैं। इस लड़की के बारे में तो मैं बात नहीं करूंगा क्योंकि मेरी तालीमी तरबियत, मेरी फहमो फरासत और मेरे सहाफ़ती अमूर मुझे किसी बच्ची पर कीचड़ उछालने की इजाज़त नहीं देते। लेकिन कायनात में जो सबसे बड़े खंजीर और सबसे बड़े बदकार इंसान का किरदार अदा करने वाला कोई शख्स है तो उसका नाम एहसन शाह है। दर हकीकत ये जो मैं पुराने व्लॉग्स में बात नहीं कर सका आज कर देता हूं, इसका असल धंधा ही लड़कियां सप्लाई करना था। और अगर उर्दू लुगत में आइंदा में कभी कोई तरमीम की गई या पंजाबी लुगत में की गई या किसी भी ज़बान में तरमीम की गई तो शायद बेवफाई को मंसूब एहसन शाह के साथ किया जाएगा। ऐसी ऐसी बातें हैं दौरान तफ्तीश के कि जब मैं आपको बयान करूं तो आपके होश उड़ जाएंगे। चले मैं आपको एक बात बता देता हूं, जब इसकी तफ्तीश अभी शुरू भी नहीं थी हुई और सिर्फ सामने इसे बिठाया गया था ज़मीन के ऊपर, तो इसने यूरिन पास कर दिया था और स्टूल भी रिलीज कर दिया था। ये इतने बुज़दिल लोग होते हैं। अगर तुम्हारे अंदर कोई कमी नहीं थी, कमी क्या ना होती, जब इसे घर से उठाया तभी इसने सारे राज उगल दिए थे। कमी क्या ना होती, जो शख्स लड़कियों के सौदे कर सकता है वो अपने यार की दोस्ती भी बेच सकता है। अब अचानक ही उसकी गिरफ्तारी पड़ जाती है। उससे 2 रोज़ कबल मलक अरफान एक नामवर क्राइम रिपोर्टर हैं, बावकार क्राइम रिपोर्टर हैं सिटी 42 के, वो इंटरव्यू करते हैं ख्वाजा तरीफ गुलशन का, जिसे तीफी बट खुरफ़े आम में कहते हैं। और उसमें बहुत सी बातें सामने आती हैं। मेरा तो दिल नहीं करता तीफी बट के ऊपर तबसरा करने के लिए, क्योंकि मैं ऐसे शख्स को एक प्रॉपर मर्द ही नहीं गिनता जो लोगों को शराब का नशा करवा के चंद पैसे दे के किसी न किसी तरीके से लोगों को मरवा देता हो। ये बदमाश नहीं होते, ये को बहुत बहादुर लोग भी नहीं होते। भाई बहादुरी तो इनसे बहुत ज़्यादा हमारे क्राइम रिपोर्टर्स के अंदर होती है। हर मुजरिम के सामने आ जाते हैं, हर खतरनाक पुलिस अफसर के सामने आ जाते हैं और फिर आमने सामने सारी बात होती है। और उस वक्त, उस हालात में किसी भी वक्त कुछ भी किसी भी तरीके से हो सकता है। नाज़रीन, अब पलटते हैं दोबारा एक बार फिर गिरफ्तारी की तरफ। नाज़रीन, गिरफ्तारी डाल दी गई है। अब एक तरफ ख्वाजा तरीफ गुलशन का इंटरव्यू आ जाता है,
دوسری جانب احسن شاہ کی گرفتاری پڑ جاتی ہے، اور اس گرفتاری اور حراست سے لے کر آج تک صرف احسن شاہ ہوتا رہا ہے۔ اور اس وقت خواجہ طریف گلشن منظر عام کر آتے ہیں جب بات ٹھنڈی ہو جاتی ہے، معاملات طے ہو جاتے ہیں، حالات گرفت میں آ جاتے ہیں۔ در حقیقت ایک انہوں نے اپنے انٹرویو میں بات کہی جو مجھے بڑی عجیب لگی۔ انہوں نے کہا کہ جناب ان کے گھر میں چرس آتی تھی تو وہ چرس کا ہمیں پتہ تھا، اور آج تک اڈے کے اوپر ٹیپو وغیرہ کے یا بلاج کے اڈے کے اوپر چرس آتی ہے۔ یار آپ کیسے محب وطن پاکستانی ہیں؟ ہر بڑے آدمی کے ساتھ آپ کی میل ملاقات ہے، آپ نے کیوں نہیں انفارم کیا کہ یہ چرس کا کاروبار کرتے ہیں؟ آپ کو ملک کی نسل کے ساتھ کوئی محبت نہیں تھی۔ آج آپ سچ کا راگ الاپ رہے ہیں، ایک جھوٹ آپ مسلسل بولتے گئے کہ شروع سے آپ کو پتا تھا کہ یہ منشیات کا کام کرتے ہیں، تو کرتے ہوں گے۔ اگر ہمارے پاس کوئی واضح ثبوت ہوتے یا واضح دلیل ہوتی تو ہم تو خود پولیس کے ساتھ جا کے ریڈ کرواتے۔ چلیں آپ کو پولیس کے اوپر اعتماد نہیں تھا، آپ رینجر کو بتا دیتے۔ آپ کو رینجر کے اوپر اعتماد نہیں تھا، ملک کی سیکیورٹی کو بقا رکھنے کے لیے جو ایجنسیاں کام کرتی ہیں ان کو بتا دیتے۔ ججوں کے ساتھ آپ کی بڑی ملاقاتیں تھی، آپ ان کو بتا دیتے۔ جب پورا خاندان ختم ہو گیا تو آپ کو ان کا چرس بیچنا بھی یاد آ گیا۔ آج سارے لوگ خواجہ طریف گلشن تیفی بٹ صاحب، اچھی بات ہے، بندے کو تہذیب کے ساتھ ہی بلانا چاہیے، لیکن بٹ صاحب آپ مجھے ایک چھوٹی سی بات بتائیے کہ کوئی کام ایسا بھی ہے کہ کسی کے ساتھ لڑائی جھگڑا دست و گریباں آپ نے اپنے ہاتھوں کے ساتھ کیا ہو؟ مجھے پتہ ہے یہ بیان دینے کے بعد شاید آپ میرے جیسے آدمی کو کسی تھرڈ کلاس مالشیے سے یا کسی 2 ٹکے کے نشئی سے مروا دیں۔ او بھائی قلم کار ہیں، زبان سچ بولتی ہے، ڈر اور خوف کے ساتھ تو تعلق ہی کوئی نہیں ہے ہمارا۔ مجھے تو رنج اس چیز کا ہے کہ جو شخص ختم کرنا چاہتا تھا یہ سارا کچھ، جس کا نام بلاج تھا، آپ نے اس کو مروا دیا۔ آپ اس کے ساتھ بیٹھ کے پیچ اپ کرتے۔ چلیں اگر اس نے آپ کے گھر میں فائرنگ کروائی بھی ہے اور آپ کو ثابت بھی ہو گیا تھا کہ فائرنگ کروائی ہے، اس نے یہ بھی تو کہا کہ میں قرآن دینے کے لیے تیار ہوں، تو آپ قرآن اٹھوا لیتے۔ اگر وہ غلط تھا تو وہ جہنمی ہوتا۔ ناظرین بڑی ایک اس میں انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ یہ سارے بیسیکلی بدماش نہیں ہیں، اور یہ سارے کو بہادر لوگ بھی نہیں ہیں، یہ سارے ٹک ٹاکر ہیں۔ یہ بلاج بھی ٹک ٹاکر تھا۔ بھئی تم اچھے خاصے پڑھے لکھے آدمی تھے، تم ریا کے پاس جو کلب تھا جہاں پہ جاتے تھے اور موج مستیاں کرتے تھے، جس کا منہ بولتا ثبوت یہ ایک ویڈیو ہے جو احسن شاہ کی ہے، منظر عام کے اوپر آئی ہوئی ہے، اور احسن شاہ کے ساتھ تمہاری دوستی کی وجہ بھی تو یہی تھی کہ اس کے پاس بے پناہ لڑکیاں تھیں اور اس کا کاروبار ہی یہ تھا۔ کیا یہ بات غلط ہے؟ نہیں کرنی چاہیے مرے ہوئے آدمی کے اوپر بات، لیکن جب دوران تفتیش باتیں ہوتی ہیں تو پھر کوئی بات چھپی بھی نہیں رہنی چاہیے۔ آج تیفی بٹ صاحب آپ کو کسی کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کرتے ہوئے ذرا بھی خیال نہیں آیا، اور آپ نے بلاج ٹیپو کی والدہ کے اوپر اس مقدمے کا حوالہ دے دیا جسے پورے میڈیا کو پتا تھا اور کسی نے رپورٹ نہیں کیا، کیونکہ ماں بہن سب کی سانجھی ہوتی ہے۔ ہم دشمن اپنے خود ہوتے ہیں۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرما دیا ہے حدیث مبارکہ میں کہ پہلے اپنا اونٹ باندھو، پھر مجھ سے اس کی حفاظت کی دعا کرنا۔ سارے کام ختم ہو چکے ہیں، طے ہو چکے ہیں، معاملات ختم ہو چکے ہیں، ماڑا موٹا تھوڑا تھوڑا سب کا حصہ تقسیم کر دیا جائے گا، ان کی بیل ہو جائے گی، یہ باہر آ جائیں گے اور پھر آ کے یہ یوٹیوبروں کو انٹرویو دیں گے، کوئی ٹک ٹاک کے اوپر نظر آئے گا، کوئی صحافی کے ساتھ اپنی دشمنی نکال لے گا، انہیں بڑی بکواس کی تھی، کوئی کچھ کر لے گا، کوئی کچھ کر لے گا۔ مجھے تو ڈر لگتا نہیں ہے، مجھے تو جو سمجھ آئے گی میں کہوں گا۔ اب سمجھنے کی باری آپ لوگوں کی ہے کہ کوئی معاشرے میں ایسا شخص بھی ہے جو آپ کا ایک ایک غلط حرکت کے اوپر نظر رکھے ہوئے اور وہ کھول کے رکھ دے گا۔ خدا کا نام اپنا قبلہ درست کیجئے اور اس ملک کی نسل کو برباد ہونے سے بچائیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔